لوگوں کو سمجھ آئی ہے ایسے مجھے بھیجا تھی سنانا کر کے تحت میری باری آ رہی ہے آئیے حضرات کسی پتہ کو بات نہیں کرے جو کبھی حضرات کے حضرات کی نسل اور نسل بانوں سے بات کرنے کا حوصلہ رکھتی ہے وہ جب جو بنگلور کو دیکھیے کیا ہے آج کے ہمارے پروگرام کے مہمان ہو سکتے حضرت مولانا سید انگر کا تشریف کا مطلب چاہتا ہوں آپ کو بہت حضرت سے گزارش ہے آپ تشریف لائے اور اپنے بیان سے منتقل کروائے آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ توجہ اس طرح رکھنا میری فریاد رکھتی ہے توجہ اس طرح رکھنا میری فریاد رکھتی ہے جو بے فکری سے سنتے ہیں زندگی برباد رکھتی ہے نبی کی بات بر افغان سننے کوئی عظمت سے عمل سے زندگی اس کی تو پھر آباد رہتی ہے حضرت مولانا سے یہ سندر کا کاشن کا مطلب حضرت جمعیت العلماء بنگلور
اللہ تعالیٰ کا بھی یہ کرم ہے اور اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. اللہ تبارک تعالیٰ آج ہمیں یہاں اپنے حبیب پاک سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب اور پسندیدہ ادائیں سنت کے تحفظ کے تعلق سے یہاں جمع فرمایا. اللہ تعالیٰ ہمارے بیمانوں کو کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے اور دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے. معزز سامعین کرام, آپ جانتے ہیں سنت اس کو کہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا ہو اور امت کے لیے اس میں عمل کرنے کی گنجائش ہو. اور اسی طریقے سے آپ نے جو فرمایا اور امت کو رہبری فرمائی, اس کو سنت کہتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ اپنی مخلوق کے ہدایت کے لیے کم و بیش سوالات پیغمبروں کو دنیا میں مبعوث فرمایا. اللہ تبارک تعالیٰ کو جتنے محبوب ہیں جناب محمد رسول اللہ کا پرنم کی ذات گرامی, کوئی اور پیغمبر اللہ تبارک تعالیٰ کو اتنے محبوب نہیں جتنے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی. آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے امام الانبیاء بنایا, سید الانبیاء بنایا, سید الاولین بنایا, سید الآخرین بنایا. ان مقامات سے نوازا, کیا ہو رہا ہے, زلزلہ آ رہا ہے. جو مقامات اللہ تبارک تعالیٰ نے اور پیغمبروں کو نہیں دیے, ہر پیغمبر دنیا میں تشریف لاتے رہے اور اللہ کے نام کے ساتھ ان کا نام جڑتا رہا اور وہ تختی لگتی رہی, الگ ہوتی رہی. لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ, تختی لگی اور الگ ہو گئی اور اس جگہ تختی لگی لا الہ الا اللہ نوح نبی اللہ, پھر لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ, لا الہ الا اللہ موسیٰ خلیل اللہ, لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ. اور پرمنٹ ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ اپنے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو لگا دیا. اب یہ نہ تختی ہٹے گی نہ کوئی اس کو ہٹا سکے گا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حدیث پاک میں آتا ہے, ابھی یہ دنیا نہیں بنی تھی, یہاں نسل انسانی آباد نہیں ہوئی تھی, سیدنا آدم علی نبی علیہ الصلاۃ والسلام
جنت میں تھے اور جنت کی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے تھے، لیکن صحیح معنی کے اندر ان کو راحت نہیں مل رہی تھی، مزہ نہیں آ رہا تھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی راحتوں کی تکمیل کے لیے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا. سیدنا آدم علیہ نبی علیہ السلام آپ سے قربت حاصل کرنی چاہی، آپ کے قریب جانا چاہا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آدم یہ عورت مردوں کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، آپ اس کا مہر نہیں ادا کرے. آدم علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ میں تیرا، حضرت حوا تیری، جنت تیری، عرش کرسی تیرے، کس چیز سے میں ان کا مہر ادا کروں؟ ابھی ایک بچہ آپ سے پیدا نہیں ہوا، نہ عیسیٰ آئے، نہ نوح آئے، نہ ابراہیم آئے، ایک آپ کی ذریت وجود میں نہیں آئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم آپ کی نسل اور آپ کی ذریت سے ہم پیغمبروں کو پیدا فرمائیں گے، اور سب سے آخر میں خاتم الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم مبعوث فرمائیں گے، اور ان کی صفات، ان کے کردار اور ان کے اخلاق بہت زیادہ ان سے ہوں گے. اے آدم اگر حضرت حوا کا مہر ادا کرنا ہے تو اس آخری پیغمبر جو تمہاری نسل میں پیدا ہوں گے ان پر درود پڑھ کر اس کا مہر ادا کرو. اندازہ لگائے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کا اور مرتبے کا. یہ کوئی سیرت کانفرنس نہیں ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کا مقام کیا ہے اور مرتبہ کیا ہے، درجات کیا ہے. مجھے بتانا یہ مقصود ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں. جب آپ کا مقام یہ ہے اور آپ کا درجہ یہ ہے، ظاہر کی بات ہے جو آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کی ادائیں کے طور طریقے بھی اس کو محبوب ہوتے ہیں. اسی لیے دنیا کے کتے ظالم جب فلم دیکھتے ہیں اور ان کتوں سے محبت کرتے ہیں تو ان کی اداؤں کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرتے ہیں. کوئی ہیئر اسٹائل ان ظالموں کی طرح اپنائے ہوئے ہے، کوئی لباس ان حیوانوں کی طرح اپنائے ہوئے ہے، اور کوئی مرد اپنی بیوی کو، اپنی بیٹی کو، اور کوئی بھائی اپنے بہن کو ان رنڈیوں کی طرح لباس پہنائے ہوئے ہے. کیوں؟ ان اداکاروں سے، ان رنڈیوں سے، ان رنڈوں سے، ان کتا کھانے والوں اور سور کھانے والوں سے محبت ہے، ان کی ہر چیز سے محبت ہے. آقا سے اگر محبت ہے، آقا کا غلام ہے، آقا کا امتی ہے، اور چہرہ کچھ کا بنایا ہوا ہے، حرام خور کا بنایا ہوا ہے، سور کھانے والے کا بنایا ہوا ہے، کتا کھانے والے کا بنایا ہوا ہے، اور اسلام مسلمان دشمنوں کا بنایا ہوا ہے، سب ہے اس کے حسب و نسب میں کہ جائے کہ اس کے اسلام میں سب کیا جائے. کس نے مجبور کیا ابو بکر نام رکھے حرام زادوں کا چہرہ بنائے، صدیق نام رکھے اور ناچنے والے کتے کھانے والے سور کھانے والوں کا چہرہ بنائے؟ اگر محبوب کے چہرے سے عداوت کی، محبوب کی سنتوں سے دشمنی کی. امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پردے سے نفرت تھی. کس نے تجھے مجبور کیا؟ یہ سیکولر ملک ہے، یہ جمہوری ملک ہے، یہاں تبدیل مذہب کی آزادی ہے. بھلے سے تیرے باپ نے تیرے کان کے اندر اذان دے دی ہو، بھلے سے تیری ماں نے تیرے کان کے اندر اقامت کہہ دی ہو، عائشہ سمیا نام رکھوا دیا ہو، صدیق فاروق نام رکھوا دیا ہو، اللہ نے تجھے سمجھ دی ہے. تو پاخانہ نہیں کھاتا، تو روٹی اور چاول کھاتا ہے. تجھے سوچنا چاہیے کہ نام کس کا لے رہا ہو
اور کن حرام زادوں کی نقل اور ادائیں اپنا رہا ہوں؟ کس نے تجھے مجبور کیا؟ جس دن تیری فجر سے نماز چھوٹی اور جس دن نہار سے الگ سوا سوا لاکھ پیغمبروں کی سنت پر اترا رکھا، اس دن تو نے اعلان کیا کہ میں آج بھیڑ کا بچہ ہوں، کمار کا بچہ ہوں، ابو جہل کے چہرے پر سنت تھی، ابو لہب کے چہرے پر داڑھی تھی، فرعون کے چہرے پر داڑھی تھی، یہ مردوں کی شان تھی، یہ مردوں کی نشانی تھی، یہ مردوں کا حسن تھا، یہ ایمان کا شعار تھا، یہ اسلام کا یونیفارم تھا۔ اس دن سے نے اعلان کر دیا من کرت الصلاۃ متعمدًا فقد کفر، آج میں نے فجر کی نماز چھوڑی، کافروں کے زمرے میں جہنم کا لہو پینے والے، جہنم کا پیپ پینے والے، اور جہنم کے اجزوں کے ڈسنے والے، اور جہنم کے بچوں کے دن کھانے والے، عذاب قبر پانے والے، پسلیاں پر سے ملنے والے، اور قبر کے اندر اجزا مسلط کیے جانے والوں میں میرا شمار ہو گیا، تو نے یہ اعلان کر دیا بھلے سے اس دن تیری موت ہو جائے اور جنازہ مسجد سے تو طرف کر لے۔ حدیث تو یہ کہتی ہے من ترک الصلاۃ متعمدًا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز کو چھوڑا، فقد کفر، ماضی کا صیغہ استعمال کیا، اور ماضی پاس کا صیغہ، گزرے ہوئے زمانے کا صیغہ، تیسر کے لیے، آئندہ ہو بھی سکتا ہے نہیں بھی ہو سکتا، یہ مرد آئندہ ہجڑا بنے گا، داڑھی منڈا کر، جینس پینٹ پہن کر، کان کے اندر لیڈیز کی بالی ڈال کر، ہاتھ کے اندر کڑا پہن کر، چکنے سے نیچے پاجامہ اور پیان اور لنگی پہن کر، دنگی کا کام کر کر آگے بن بھی سکتا ہے نہیں بھی بن سکتا، لیکن جو بن چکا ہے، جو مر چکا ہے، یقیناً وہ مر چکا ہے، بچہ پیدا ہو چکا ہے، یقیناً وہ پیدا ہو چکا ہے، سند فراغت دی جا چکی ہے، وہ مولانا کا بن چکے ہیں، وہ مفتی بن چکے ہیں، وہ ڈاکٹر بن چکے ہیں۔ حدیث کے اندر یہ نہیں کہا گیا فقد یکفرو، آئندہ جا کر بھیڑوں کی جماعت میں اس کا شمار ہوگا، کہا گیا کہ وہ کافر ہو چکا۔ علماء آپ یہاں پر بیٹھے ہیں اسٹیج کے اندر، کہیں گے کہ یہ تو اعتقاداً عملاً فاسق ہے، اعتقاداً اگر کرتا ہے تو کافر ہے۔ اچھا، ایک مسلمان کے چائے نشان ایک نماز کو کتنی مرتبہ چھوڑنا ہے؟ بھائی مائک سیدھا کر دے، ارے بھیا مائک والے دیکھ باتیں کر رہا ہوں، مائک سیدھا کرنا۔ بیوی ایک مرتبہ کسی غیر سے بات کی، چلو انجانے کے اندر ہو گئی بات، دوسری مرتبہ موبائل سے یہ سمجھ بھیجا، انجانے کے اندر ہو گئی بات، تیسری مرتبہ مسکان آیا عاشق کا، انجانے کے اندر، فجر کے وقت، ظہر کے وقت، عصر کے وقت، مغرب کے وقت، عشاء کے وقت، جمعہ کے دن، ہفتے کے دن، اتوار کے دن، جنوری کے مہینے میں، فروری کے مہینے میں، مارچ کے مہینے میں، یہ بار بار اگر آپ کی بیوی کرتی ہے کیا کہیں گے؟ اعتقاداً اس نے نہیں کیا، عملاً کیا، فاسق ہے، اس کو رکھنے کی گنجائش ہے؟ مسلمان کا بچہ ایک مرتبہ غلطی سے داڑھی منڈا دیا، مسجد میں رہے بت کا چہرہ، کعبے میں رہے اجوانی کا چہرہ، نبی کے روضے کے سامنے جا کر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر نبی کے سینے میں چوریاں ڈالے اور نبی کے دل پر تیر برسائے، یہ فلم میں کام کرنے والے حرام زادی کا چہرہ، اب بھی وہ امانن تاریخ ہے، اعتقاداً تاریخ میں ایک مرتبہ دو مرتبہ انسان سے غلطی ہوتی ہے، جو جمعہ جمعہ میں آ کر کبے کی ٹھونگ مار کر جائے، ساتوں ساتوں دن کی نماز
فجر کے اندر پکارا بلال کے نائب نے حیا للصلاح حیا للفلاح، بھاگ گیا کتے کی طرح شیطان کی طرح بھی خارج کرتے ہیں. ظہر میں بلایا گیا بھاگ گیا، عصر میں بلایا گیا بھاگ گیا. سفر کا سارا ہو چکا تھا، پھر وہ ڈھیر کا بچہ ہو چکا. دن بعد سعودی عرب کے ایک مشہور عالم گزرے ہیں، حالانکہ متشدد ہیں اور مسلک کے دیوبند کے قائل بھی نہیں تھے. وہ انہوں نے فتویٰ دیا تھا کہ اگر 3 دن تک شادی شدہ جوڑا نماز کو چھوڑتا ہے کیا کیا جائے. دن بعد میں فتویٰ دیا کہ بیوی اگر شوہر نماز چھوڑتا ہے تو اس کو کہے کہ وہ تجدید ایمان کرے اور نمازوں کو دوہرائے، اور اگر بیوی نماز کو چھوڑتی ہے، یہ تو تحفظ سنت کی بات کر رہے ہیں آپ، فرائض پورے ہو گئے، جب فرض نماز پڑھی جاتی ہے تو سب سنت کی بات کی جاتی ہے، داڑھی کہاں، اسلامی سیاہ لباس کہاں، قرضہ کہاں، سود میں امت ملوث ہے، حرام کھا کر سود کے بارے میں آقا نے فرمایا کہ اپنی ماں کے کپڑے اتار کر مادر ذات برہنہ کر کر وہ کام کیا جائے. اس کتا اپنے کتیا کو صاف کرتا ہے 36 مرتبہ، 36 ٹائم سور سورنی کے ساتھ وہ کام کرتا ہے. آج قوم سود کے اندر مبتلا ہے، رشوت کے اندر مبتلا ہے، حرام کاری کے اندر مبتلا ہے، زنا کے اندر مبتلا ہے، شراب کے اندر مبتلا ہے، تاریخ نماز ہے. تحفظ شعائر اسلام، ہم کو اس بارے میں غور و فکر کرنا چاہیے. حالانکہ سنت کے اندر وہ چیزیں آ جاتی ہیں. دن بعد نے کہا کہ خاوند اگر نماز کو چھوڑتا ہے تو بیوی تاکید کرے اور نماز دوہرائے، قضا کروائے اور تجدید ایمان کرائے، اور بیوی چھوڑتی ہے تو خاوند اس کے ساتھ یہ عمل کرے. دن بعد نے آگے پتوے کے اندر لکھا ہے اگر دونوں میں سے کوئی ایک منکر ہو جائے، نہ نماز دوہرائے نہ تجدید ایمان کرے، دن بعد کا فتویٰ ہے کہ دونوں کے درمیان تفریق ہو جائے گی، جدائی ہو جائے گی. اب اگر ملیں گے اور نطفہ قرار پائے گا اور بچہ پیدا ہوگا، حرام کا پلہ اور سور اور کتے کی نسل کی طرح بچہ پیدا ہوگا. اس لیے کہ نکاح جو قائم رہتا ہے وہ اسلام کی بنیاد پر، ایک مومن کا نکاح ایک کافرہ کے ساتھ، ایک مومنہ کا نکاح ایک کافر کے ساتھ نہیں ہو سکتا. جس دن مسلمان نے اپنے چہرے سے صبح سویرے 1.25 لاکھ پیغمبروں کی سنت نکال کر کے چاک کی نالی میں ڈالی، پاخانی کی نالی میں ڈالی، فجر کی نماز کو چھوڑا، اس دن اعلان کیا کہ آج میں بھیڑ کی نسل میں کافروں اور سواروں کی نسل کے اندر آ گیا. علماء کہتے ہو نہ کہتے ہو، حدیث کہتی ہے اللہ کے یہاں اس کا یہی مقام ہے، نبی کے یہاں اس کا یہی درجہ ہے. کوئی کمپرمائز نہیں، کوئی مصالحت نہیں. لوگ کہتے ہیں اخلاق سے کام لینا چاہیے، وقولا لہو قولا لینا، نرم زبان سے کام لینا چاہیے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا کے اندر کوئی باپ لاپ نہیں. اے تجھے دنیا میں امریکہ تجھے ڈگری دیتا ہوگا، تیرے اخلاق کی، تیرے کیریکٹر کی، تیرے سلف کی، ہندوستان کی حکومت دیتی ہوگی، رشیا کی حکومت دیتی ہوگی، چائنا کی حکومت دیتی ہوگی. میرے محبوب کائنات کے سردار کو، کائنات کے پیدا کرنے والے اللہ تبارک تعالیٰ رب العالمین نے صلی اللہ علیہ وسلم دی انکا لعلا خلق عظیم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے سب سے ان کے مرتبے پر آپ پائے جائیں. مت کہو، مت کہو، کافر ہونا ہو ہو جاؤ، چمار ہونا ہو ہو جاؤ، مشرق ہونا ہو ہو جاؤ، بھیڑوں کی نسل میں ہونا ہو ہو جاؤ. یہ جمہوری حکومت ہے، یہ سیکولر حکومت ہے، نہ کانگریس تمہارا کچھ بگاڑے گی، نہ بھاجپا تمہارا کچھ بگاڑے گی، نہ اسرائیلی امریکی کتے تمہارا کچھ بگاڑیں گے، بلکہ خوش ہو کر سارا فرقہ وارانہ فسادات کو کم کر دیں گے کہ مسلمانوں میں لوگ جوڑ در جوڑ تاکہ وہ استعمال ہو کر مشرق ہو کر ہمارے گروہوں میں شامل ہو رہے ہیں. ہم ان کو مارنے کی
ضرورت نہیں، ان کے مسجدوں کو مٹانے کی ضرورت نہیں، دہشت گردی کا لیول ان کے علماء پر لگانے کی ضرورت نہیں، خود بخود کافر استعمال ہو کر ہمارے مذہب کے اندر دھرم کے اندر آ رہے ہیں، اللہ کے گھر کو ویران کرنے کا کام خود بخود کر رہے ہیں۔ عائشہ، سمیہ، صدیقہ، ابوبکر، فاطمہ، زینب نام کی بچیوں کو الحمد للہ ثم الحمد للہ رنڈیوں کے راستے پر لگانے کا کام خود بخود کر رہے ہیں۔ میرے رب کی قسم، شاید ان کے دل میں کچھ رحم کا جذبہ پیدا ہو جائے اور ہندوستان پھر گجرات بننے سے بچ جائے، بھاگلپور بننے سے بچ جائے، مراد آباد بننے سے بچ جائے، اور میرٹھ ملیالہ بننے سے بچ جائے، ٹاٹا نگر جنسی پور بننے سے بچ جائے۔ اعلان کر دو کیا کس نے تمہیں مجبور کیا ہے، میرا رب تمہارے سجدوں کا محتاج نہیں، پوری دنیا والے مسلمان ہو جائیں، پورے جلد پورے شیاطین مسلمان ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ کریں، اللہ کی شان بننے والی نہیں، وہ جتنی ہے اتنی ہی ہے، بلو کب لیا ہو کس کما باقی بناؤ، اور خدا نہ کرے پوری دنیا نبی کی باقی بن جائے، نبی کی سنتوں کے مخالف بن جائے، اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور کوئی سجدہ کرنے والا نہ بنے۔ قل یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان۔ اے انسانوں کی جماعت، اے جنات کی جماعت، آؤ تمہارے گرے ہوئے مرے ہوئے باپ داداؤں کو بھی نکال لو، جنات کو بھی نکال لو، اور تمہارے گرو گنٹال شیاطین کو بھی بلا لو، یا معشر الجن والانس استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض، زمین و آسمان کی خلا بازیاں لگاؤ، لا تنفذون الا بسلطان، کہاں جاؤ گے، جہاں جاؤ گے وہاں رب کی حکومت اور طاقت کو لاؤ گے، کہاں بات کر جاؤ گے، امریکہ بچا لے گا، برطانیہ بچا لے گا، مسلمانوں بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ جس زمانے کے اندر آج ہم ایک ایسا اجلاس کرتے، اے دنیا کے لوگوں آؤ تم پیاسے ہو، ہمارے پاس حوض کوثر ہے، ہمارے پاس فیہا انہار من ماء غیر آسی وانہار من عسل مصفا وانہار من لبن لم يتغیر طعمہ، ہمارے پاس دودھ کی نہر ہے، ہمارے پاس صحت کی نہر ہے، ہمارے پاس ماء مصفا کی نہر ہے، ہمارے پاس شرابا طہورا ہے، ہمارے پاس آگے حیات ہے، اے دنیا کے لوگوں عزت کے لٹیرے تمہاری ماں، تمہاری بیٹیوں اور تمہاری بہنوں کی عزت پر، عزت، عرفت اور پاک دامنی پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، ہم اسلام کے ماننے والے، آؤ تمہیں عزت، عفت اور پاک دامنی کی چادر دیں گے، تمہاری ماں بھی کسی کی ماں ہے، کسی کی بیٹی ہے، کسی کی بہن ہے، اور اسلام مساوات سکھاتا ہے، اسلام برابری سکھاتا ہے، اسلام یہ نہیں کہتا کہ تمہاری ماں کوئی اور ماں ہے، ہماری ماں ہماری ماں ہے، تمہاری بیٹی کوئی اور بیٹی ہے، ایسا اجلاس قائم کر کے کہ یہاں عزتوں کی چادریں تقسیم کر کے، یہاں پیاسوں کو پانی پلایا جاتا، یہاں بچے ہوئے لوگوں کو راستہ دکھایا جاتا، ہر افسوس جس امت کو خیر امت کہا گیا، جس امت کو امت بسط کہا گیا، اور جو امت جس کے اندر آنے کے لیے پیغمبروں نے بے قراری کی، اللہ تعالیٰ سے دعا کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے اللہ میری شان کریمی کو لے لے، میری تورات کو لے لے، میرے اوپر نازل کردہ کتاب کو لے لے، مجھے نبی کا فاروق نہیں، نبی کا صدیق نہیں، نبی کا خلیفہ نہیں، نبی کا صحابی نہیں، نبی کے چار اماموں میں سے ایک امام نہیں، نبی کے امت کے فقہا میں نہیں، محدثین میں نہیں، مفسرین میں نہیں، مفتیان کرام میں نہیں، اور مدارس عربیہ کے محترمین کے اندر نہیں، بلکہ اے اللہ میری نبوت، میری رسالت اور توریت کے بدلے مجھے آقا کے غلاموں میں ادنا غلام بنا کر دے، جانتے ہو داڑھی بنانے والے، جانتے ہو نماز پر ترک کرنے والے، جانتے ہو عورت کو بے پردہ کر کر رنڈیوں کے راستے پر لگانے والے، جانتے ہو کلام پاک کی توہین کر کر خدا کے غضب کو دعوت دینے والے، جانتے ہو سود کھا کر ماں کا بلاتکار کرنے والے، جانتے ہو
دوسروں کی زمین ہڑپ کر کر اور دوسروں کا مال ہڑپ کر کر اپنے پیٹ کے اندر جہنم کا لہو اور سیخ داخل کرنے والے، جانتے ہو بدکاری کر کر زنا کر کر قیامت کے دن ایسے ہو گے کہ تمہاری شرمگاہ تمہاری پیشانی پر لگی ہوئی ہوگی اور ایسی بدبو نکلے گی کہ لوگ تم سے تمہاری ماں، تمہارا باپ، تمہارا پیر و مرشد، تمہارے دوست احباب کہیں گے کتنی سڑی ہوئی بدبو اس کے شرمگاہ سے آ رہی ہے جو اس کے منہ پر لگی ہوئی ہے. تمہارا مقام کیا ہے، تمہارا درجہ کیا ہے؟ اللہ نے آپ کو کون سی کتاب دی؟ توریت محفوظ ہے؟ کوئی مائے کا لال بتا دے. یہ تو زد اس کی آیتیں صحیح، انجیل محفوظ ہے، زبور محفوظ ہے، آسمانی کتابیں محفوظ ہیں. اللہ نے نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں کلام پاک ہمیں دیا. 114 سورتوں کے ہم حامل ہیں. کہاں بھاگ رہے ہو؟ کس کے سامنے بھیس کا پیالہ پھیلا کر تہذیب کی، تمدن کی، کلچر کی، داڑھی منڈانے کی، ہجڑے بننے کی، عورتوں کو رنڈی بنانے کی امریکی سین، ایک ایک کتا ان کا اسکین کیا جائے، میڈیکل ٹیسٹ کیا جائے، ان کے مردوں اور عورتوں کی شرمگاہوں کے اندر کینسر اور ایڈ کے جراثیم ململا رہے ہوں گے. تو ان کے سفید کپڑوں کو دیکھ کر، ان کی چمکیلی رنگت کو دیکھ کر دیوانے کتوں کی طرح رائے بکتا رہے. اللہ کی قسم، زنا کر کر، بدکاری کر کر، خدا سے دشمنی مول کر، نبی کی سنتوں سے بغاوت کر کر، دین صحیح معنوں میں نہ مل کر، نہ ان کی زندگی زندگی ہے، خودکشی کرنے کے لیے مر رہے ہیں یہ لوگ. اور مسلمان اللہ کا قرآن رکھ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے غلامی کی نسبت رکھ کر، سنتوں کی نعمتیں رکھ کر، مسواک رکھ کر، تسبیح رکھ کر، اللہ کا حرم رکھ کر، اللہ کا کعبہ رکھ کر، حضرت سب کس کا ہے؟ آئے دن کہتے ہو امریکہ سپر پاور ہے، برطانیہ کے پاس ایسے ہتھیار ہیں، ناٹو فورس کے پاس ایسی طاقت و قوت ہے. کمینے، جب تو پیدا ہوا تھا تیرے کان کے اندر یہ کہا گیا تھا اللہ اکبر اللہ اکبر. نہ ناٹو فورس کی طاقت بڑی ہے، نہ امریکہ کی قوت بڑی ہے، نہ کیمیکل ہتھیاروں کی طاقت بڑی ہے، نہ ڈرون طیارے کا پاور بڑا ہے، اللہ کی طاقت بڑی ہے، اللہ کی طاقت بڑی ہے. تیرے کان کے اندر یہ بول ڈالے گئے تھے. دنیا کی حکومتیں، دنیا کی سلطنتیں لا کے کہیں ہم سپر پاور طاقت رکھتے ہیں، غریبوں کے سامنے، نہتوں کے سامنے، ارے جنگل کے شہنشاہ اور جنگل کے راجا شیر ببر کے اگر 200-500 کتے لگ لیں تو شیر بھی دم دبا کر بھاگنے پر مجبور ہوتا ہے. یہ ہجڑے کتے جو دنیا کے ایک نمبر کے دہشت گرد ہیں اور اپنی دہشت گردی کو چھپانے کے لیے وہ مدارس عربیہ جو امن کی تعلیم دیتے ہیں، وہ مدارس عربیہ جو غیر خواہی کی تعلیم دیتے ہیں، وہ مدارس عربیہ جو جنا سے روکتے ہیں، وہ مدارس عربیہ جو امن عافیت کے گہوارے ہیں، وہ مدارس عربیہ جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دیتے ہیں، وہ مدارس عربیہ بے زبان درختوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تعلیم دیتے ہیں، وہ مدارس عربیہ پرندوں کے ساتھ نیک سلوک کرنے کی تعلیم دیتے ہیں. ہمارے مفتی ام کرام سے آپ معلوم کیجیے گا، یہ آج کل ایک بیٹ آئی ہوئی ہے، بیٹ مٹن کی بیٹ کی طرح جو بجلی سے جھٹکے رکھتی ہے، مچھروں کو مارا جاتا ہے. مفتی صاحب سے پوچھئے، بریلوی مسلک کا مفتی ہو، حنفی ہو، شافی ہو، دیوبندی ہو، اس جات کا استعمال جائز ہے؟ وہ کہے گا نہیں، اس سے اللہ کی مخلوق کو تکلیف ہوگی. جو مچھر ہمیں کاٹ رہا ہے، ہمارا خون پی رہا ہے، ہمارے فقہا، ہمارے علماء کرام، ہمارے مفتیان کرام نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
تعلیمات اتنے نرم دل ہیں، اخلاق والے ہیں، اور اتنے کریمانہ رحیمانہ استاد کے حامل ہیں کہ ایک مچھر کو کرنٹ کے جھٹکے سے مارنے کی وہ اجازت نہیں دیتے. مرے ہوئے موتا کو کہتے ہیں کہ تیز قدموں کے ساتھ لے جانے کی اجازت نہیں ہے. بہترین کفن دے کر اس کا احترام کرو، احترام کرو. جو مذہب اور مذہب کے ماننے والے پیشوا علماء کرام مدارس عربیہ آج مرے ہوئے انسانوں کا احترام اور احترام بتاتے ہو، ان کا دہشت گردی سے کوئی لینا دینا؟ 1947 سے لے کر آج اب کی تاریخ اور اس وقت تک کیا کوئی بتا سکتا ہے کہ ہندوستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات کے اندر، بمباری کے واقعات کے اندر، فرقہ وارانہ فسادات کے اندر، عورتوں کی عزت و آبرو کے لوٹنے کے اندر، مکانات اور دکانات کو جلانے کے اندر، وہ میرٹ ہو کہ ملیالہ، وہ جمشید پور ہو، وہ ٹاٹا نگر ہو، وہ گجرات ہو، وہ بیلگام ہو، وہ اتر پردیش ہو، وہ راجستھان ہو، کوئی میکلال اپنے باپ کے رسے سے پیدا ہوا تو بتا دو کہ ان فرقہ وارانہ فساد کے اندر اور ان بمبلات کے اندر، ان دہشت گردیوں کی گردی کے واقعات کے اندر کسی ایک مولوی کا نام بتا دے، کسی ایک مدرسے کا عالم کا نام بتا دے. یہ الگ بات ہے کہ اسدیت کے اندر دشمنی نے کسی مولوی کو پکڑ کر لے جا کر اپنی حراست کے اندر اس کو شہید کر دیں اور مسلم قوم خاموش تماشا بنے رہے، یہ الگ بات ہے. لیکن آج تک جب سپریم کورٹ نے یہ ثابت کیا، ہندوستان کے عدلیہ نے یہ بتایا، ایک نمبر کے دہشت گرد، وقت کے فرعون، وقت کے آمان، وقت کے صدار، نہت سے فلسطین کے بچوں پر ماؤں کے بیٹوں کے اندر ان پھولوں کو چھلنے سے پہلے ان سلیوں کے پر بمباری کر کر ان کے وجود کو ختم کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں سوپر ہوں. نہتی عورتوں پر ظلم اور تشدد کر کر اپنی طاقت کا مظاہرہ، آؤ اگر ہمت رکھتے ہو، طاقت رکھتے ہو، قوت رکھتے ہو، بدر کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، حنین کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، احد کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، اے دنیا کے کتوں، اے دنیا کے بزدلوں، پسے پردہ نبی کا کارٹون بنانے والوں، نبی کے نام پر فلم بنا کر توہین کرنے والوں، قرآن کے مقابلے کے اندر نقلی قرآن بنانے والوں، اور داڑھی کو دہشت گردی سے جوڑنے والوں، امامے کو دہشت گردی سے جوڑنے والوں، آؤ ہمت ہو، ایک باپ کے نطفے سے پیدا ہوئے ہو، آؤ بدر کے اندر انشاءاللہ امت کا ہر بچہ ماں اور مولوی بن کر تمہارے ابو جہلوں کا جنازہ نکالے گا، امت کی ہر عورت ام عمارہ بن کر، حضرت حمزہ بن کر، حضرت اپرا بن کر تمہارے وجود کو تحس نحس کر دے گی. امت کا نوجوان طارق ابن زیاد، محمد بن قاسم، حضرت ٹیپو سلطان شہید، فاطم نانوتری، شیخ الہند حسین احمد بن علی، یہ مجاہدانہ طاقت اور قوت رکھنے والے مرد مومن بن کر، مرد مجاہد بن کر تیرے وجود کو ختم کر کے رکھ دیں گے اور تجھے زندہ برگور کر کے رکھ دیں گے. آتے نہیں، کارٹون بنا دیا اور انٹرنیٹ کے اندر ڈال دیا، فلم بنا دیا اور انٹرنیٹ کے اندر ڈال دیا. مسلمانوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں خیر امت بنایا. آج یہ امت مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک پوری دنیا کے اندر کٹ رہی ہے، ٹپ رہی ہے. گاجر مولی کی کوئی حیثیت، اس سے کم قیمت کے اندر امت کے اپرادھ کو کاٹا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے. ماں اور بہنوں اور امت کی بیٹیوں کی اس پر پتر پاک دامنی کو کہ چادر کو چاک چاک کیا جا رہا ہے. نوجوانوں کو دہشت گردی کے الزام کے اندر جیلوں کے حوالے کر کر، اندھیری کوٹری کے اندر ڈال کر قید و بند کی صعوبتیں برداشت کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. نوجوان کی بیوی ہے اور اس کے سر پر شوہر کا سایہ ہے،
شوہر کے رہتے ہوئے بے روزی کی زندگی گزار رہی ہے. بچے ہیں, باپ موجود ہے لیکن بچے یتیموں کی زندگی گزار رہے ہیں. ماں موجود ہے اور ماں کا سہارا ہے لیکن ٹاڈا اور کوٹا کے اندر پھنسا ہوا ہے اور وہ ماں تڑپ تڑپ کر گھٹ گھٹ کر اپنی زندگی ختم کر رہی ہے. باپ موجود ہے, عدالتوں کے چکر کاٹ کاٹ کر ساری پراپرٹی سارا مال مقدمے کے اندر خرچ کر کر فقیروں جیسی زندگی گزارنے پر مجبور ہے. حضرات, کیا خیر امت کا ترجمہ یہی ہے کہ لوگوں کے سامنے جا کر بھیک مانگا جائے؟ اصول انصاف کانفرنس کے نام سے کانفرنس قائم کر کر ہم غیروں سے کہیں جو بابری مسجد کے فاصل ہو, ہم ان سے کہیں جو مسلم نوجوانوں کو ٹاڈا پوٹا کے اندر اندر کرتے ہو, ہم ان سے کہیں جو مسلم عورتوں کی عصمت کی پتھر پاک دامنی پر ڈاکہ ڈالتے ہو, ہم ان سے کہیں جو فلموں کے راستے سے مسلم نوجوانوں کے عقائد پر ڈاکہ ڈالتے ہو, ہم ان سے کہیں آئے دن اذان پر پابندی کی بات کرتے ہو, مسجدوں کے مینارے انہیں کرتے ہو, مدارس عربیہ دہشت گردی کے اڈے انہیں نظر آتے ہو, ہم انصاف کی بھی ان ظالموں اور قاتلوں کو لاتے ہو. کیا وقت آ چکا ہے؟ یہی خیر امت کا ترجمہ. مسلمانوں, نہ ان کی طاقت سے گھبرانے کی کوئی ضرورت, نہ ان کے سپر پاور ہونے کے دعوے سے کوئی ڈرنے کی ضرورت. اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا ان کی طاقت, ان کی قوت مکڑی کے جالے سے بڑھ کر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان لوگوں کی طاقت مکڑی کے جالے کی طرح ہے. امت کا ایک معاذ, امت کا ایک معزز, امت کا ایک فاروق اور صدیق کا بچہ ان پر پیشاب کر کر ان پر پھونک کر ان کے وجود کو ختم کر سکتا ہے. اگر مسلمان ایمان کو سینے سے لگا لیں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے اندر ڈالے, یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اللہ نے فرمایا اے مومنو, اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے یعنی سنتوں کو اپناؤ گے, سنتوں سے محبت کرو گے, اپنے زندگیوں کے اندر ایمان اور اسلام کو داخل کرو گے, اللہ کی مدد جب شامل ہوگی ہٹا ملا حل ہوگی, اللہ کی نصرت جب ہمارے ساتھ شامل حال ہوگی. اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, ان کے باپ دادا فرعون کا کیا انجام ہوا, آمان کا کیا انجام ہوا, نمرود کا کیا انجام ہوا, عقبہ کا کیا انجام ہوا, سیبا کا کیا انجام ہوا, ابو لہب کا کیا انجام ہوا, عبداللہ ابن سبا کا کیا انجام ہوا, عبداللہ ابن ابی ابن سلول کا کیا انجام ہوا. اللہ کے لیے بتاؤ, جس نے نبی کے راستے کے اندر کاٹے بچھائے ہو اور توبہ نہ کی ہو, جس نے نبی کو شاعر کہا ہو, کاہن کہا ہو, مجنون کہا ہو اور توبہ نہ کی ہو, جس نے الیاذ باللہ نبی کی بیٹی کو شہید کیا ہو, جس نے نبی کی طرف دیکھ کر تھوکا ہو اور عزت کی موت کرا ہو, کوئی ایک نام بتا دو. انہ شامیہ کا ہوا نفتر. اللہ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے دشمنوں کے وجود کو ہم ختم کر کے رکھ دیں گے. برفانہ لکر ذکر, ہم آپ کے نام کو بلند کر کے رہیں گے. اللہ نے جس کو بلند کیا, کیا دنیا کے اندر اس کو کوئی نیچا کر سکتا ہے؟ امریکہ کی سائنس نے ترقی کی, امریکہ کی ٹیکنالوجی نے ترقی کی, دنیا علم کے اندر ایجوکیشن کے اندر بہت آگے بڑھ گئی, لیکن کیا چاند کو اس کے مقام سے نیچے لا سکی؟ سورج کو اس کے مقام سے نیچے لا سکی؟ کہکشاں میں ایک ستارے کو, عطارد کو, زحل کو, مشتری کو, مریخ کو ایک لمحے کے لیے ان کی پوری طاقت و قوت مل کر کیا اس ستارے کو امریکہ میں وہ لا سکے, برطانیہ میں لا سکے, کیا آسمان کو جھکا سکے, کیا بادلوں پر قابو پا سکے؟ اللہ نے جس کو بلند کیا وہ بلند ہے, اور اللہ نے جس نبی کو بلند کیا, چاند و سورج سے بلند کیا, معراج کا واقعہ بہت محبت کے ساتھ کہتے بھی ہو اور بہت محبت کے ساتھ سنتے بھی ہو, لیکن معراج کے واقعے کے اندر کیا تم نے نہیں دیکھا, کیا تم نے نہیں سنا کہ وہ چاند جسے اپنی چاندنی پر ناچتا, وہ سورج
جس کو اپنی بلندی پر فخر تھا، وہ آسمان جسے اپنے رب ثانی کے اوپر شان تھی، معراج کے اندر دیکھ لیا دنیا والوں نے، آسمان کے فرشتوں نے، چاند نے، ستاروں نے، سورج نے، سات آسمانوں نے، میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو بوسہ دے کر یہ اعلان کر دیا کہ تمہارے رب نے سب کہا ورفانا لکا ذکر. آج آسمان بھی آپ کے قدموں تلے آ گیا، آج چاند اور سورج، آج ستارے کہکشاں، آج زحل، آج مریخ، مشتری، اب کہکشاں کا نظام آپ کے قدموں تلے آ کر اعلان کر دیا. اللہ نے جو کہا ورفانا لکا ذکر سب ہے، اللہ نے جس کو بلند کیا اس کو کوئی نیچا نہیں کر سکتا. حضرات، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے زمانے کے اندر بڑا عجیب و غریب واقعہ پیش آیا. یہ علماء کرام جانتے ہیں، خلق قرآن کا مسئلہ پیش آیا، یعنی کلام پاک اللہ تعالیٰ کی صفت ہے یا اللہ تبارک تعالیٰ کی مخلوق ہے. سرپسند ناصر نے سیدنا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو کہا کہ تم اعلان کرو اللہ کا قرآن اللہ کی مخلوق ہے، اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کہا یہ اللہ کا کلام ہے اور کسی کا کلام اس کی مخلوق نہیں ہوتا بلکہ اس کی صفت ہوا کرتی ہے. یہ حالت آئی کہ آپ کو گھمایا گیا، کپڑے اتارے گئے، کوڑے لگائے گئے. تاریخ کی کتابوں کے اندر لکھا ہے جو کوڑے آپ کے پشت مبارک پر لگے، ایک کوڑا اگر ہاتھی کے پشت پر لگتا وہ ہاتھی مر بھی جاتا اور زمین میں دفن بھی ہو جاتا. پرانے شریف کے اندر ایک آیت سے علماء کرام نے مسئلہ نکالا ہے، فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ. اگر میں جا رہا ہوں سفر میں، راستے میں جنگل آ گیا، ڈاکوؤں نے مجھے گھیر لیا، تلواریں میان سے نکال لی اور گردن پر رکھ دی، چھریاں رکھ دی اور کہا یہ شراب پیو ورنہ تمہاری جان لے لی جائے گی. علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں، اتنی شراب کے گھونٹ پی کر میں بچ سکتا ہوں جس سے میری جان بچ جائے، جبکہ شراب حرام ہے. اور اس سے بھی آگے اگر انہوں نے میری زبان سے اقرار کروایا، کہو میں رام کو مانتا ہوں، لکشمن کو مانتا ہوں، سیتا کو مانتا ہوں، اللہ کو نہیں مانتا، اپنی جان بچانے کے لیے دل میں اللہ کا یقین رکھتے ہوئے میں تلواروں کی مار سے بچنے کے لیے کہہ سکتا ہوں، قرآن اس کی اجازت دیتا ہے، مستر اس سے اجازت ہے. حالت اضطرار کے اندر وہ حرمت کو اپنا سکتا ہے جس سے وہ اپنی جان کو بچا سکے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اسی امت کے امام تھے، وہ بنو اسرائیل کے نہیں تھے، وہ یہود و نصارہ کے نہیں تھے، وہ پچھلی قوموں کے نہیں تھے، ان پر وہی احکامات تھے جو کلام پاک کے احکامات اس امت پر حاوی ہیں. یہ امت جن کلام پاک کے احکامات کو لیتی ہے، آپ کو اس مسئلے کا پتا تھا، لیکن حضرت سیدنا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ حالات کا سامنا کرتے رہے، آزمائشوں کا سامنا کرتے رہے، فتنوں کا سامنا کرتے رہے. آپ کا جسم مبارک لہو لہان ہو گیا، جان جانے کے قریب ہو گئی، لیکن اللہ کے قرآن کو مخلوق کہنے کے لیے کیوں تیار نہیں ہوئے؟ کیوں؟ اس لیے اگر کلام پاک کو مخلوق مانتے، اللہ نے کلام پاک کے اندر فرمایا کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، اللہ کی ذات و صفات کے علاوہ ہر چیز کو فنا ہے. کلام پاک گویا اگر مخلوق ہوتا تو وہ فنا ہو جاتا، ختم ہو جاتا. کلام پاک فنا ہونے والا نہیں، کلام پاک ختم ہونے والا نہیں، کلام پاک اللہ کی صفت ہے. اور یہ صفت جس قوم کو دی گئی، یہ صفت کی حامی جو قوم ہے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے امریکہ، اے برطانیہ، اے اسلام مسلمان دشمنوں،
ہزار مرتبہ تم جنم لو، آج سے زیادہ طاقتور اور مہلک ہتھیارات کے ساتھ اس امت کو تم تباہ کرنے کی کوشش کرو، اس امت کے وجود کو تم ختم کرنے کی کوشش کرو. یہ امت اللہ کے قرآن کی حامل ہے، اللہ کا قرآن بھی ختم نہیں ہوتا، اللہ کے قرآن سے پڑھنے والے قاری بھی ختم نہیں ہوتے. مجھے اور آپ کو کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی، کوئی قوت ختم نہیں کر سکتی. یہ سب باطل طاقتیں اور باطل قوتیں ہیں. مسلمانوں، نہ ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ گھبرانے کی ضرورت ہے. اللہ کی طاقت، اللہ کی نصرت، اللہ کی حمیت ہمارے ساتھ شامل حال ہے. آج جو یہ کہتے ہیں ہمارا کوئی لیڈر نہیں ہے، ہمارا کوئی رہبر نہیں ہے، مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں اس کے ایمان کا جنازہ نہ نکل جائے، کہیں وہ مرتد نہ ہو جائے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات طیبہ میں جیسے ہمارے رہبر تھے، ہمارے قائد تھے، ہمارے امام تھے، آپ کے پردہ فرمانے کے بعد، آپ کے وصال کے بعد بھی آپ ہمارے قائد اور رہبر ہیں. نور الدین جنگی رحمت اللہ علیہ کی خواب گرا کر آپ نے گیس کیا، آپ نے رہبری کی. اے نور الدین جنگی، خود میرے دشمن میری قبر پر حملہ کرنا چاہتے ہیں، میرے روزے پر حملہ کرنا چاہتے ہیں، تو کیا یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت نہیں ہے؟ حضرت مولانا شاہ محمد علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مدینہ طیبہ سے جو پیغام لے کر آئے تھے، وہ کس پیغمبر سے لے کر آئے تھے؟ کیا اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بشارت میں آ کر، آپ کے خواب میں آ کر نہیں بتایا تھا کہ ہے محمد الیاس ہندوستان کے اندر جاؤ اور فلاں علاقے سے دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دو؟ کیا آپ نے قیادت کا فریضہ انجام نہیں دیا؟ ابو غریب اور گوانتانامو کے جیل کے اندر یہ دنیا کے اسلام مسلمان دشمن کتے، یہ مجاہدوں کے دشمن اور کلام پاک کے دشمن، یہ نبی کے دشمن، آئے دن مجاہدین کرام کو سخت ترین مراحل سے گزارتے ہیں، کبھی ان کو پیاسا رکھ کر ان کے چہروں پر پیشاب کرتے ہیں، کبھی ان پر درندے چھوڑتے ہیں، کتے چھوڑتے ہیں اور بچے چھوڑتے ہیں، کان چھوڑتے ہیں، ان کو باندھ کر رسیوں سے ان کے باؤں کے کپڑے اتارنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی بیٹیوں کے کپڑے اتارنے کی کوشش کرتے ہیں. امریکہ کے ایک مجاہد بھگوان کا ناموں میں جیل سے رہا ہو کر جب امریکہ پہنچے، ان کے ساتھیوں نے ان سے پوچھا، اتنی سخت ترین اذیتوں کے مرحلوں سے بابا تم کیسے گزر جاتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ دن بھر جب اذیتیں دیتے ہیں، رات میں جب وضو کر کے سوتے ہیں، اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نشارت میں آتے ہیں اور خواب میں آتے ہیں، اور آپ نے فرمایا من رانی فی المنامی فقد رانی فإن الشیطان لا يتمثل بی، شیطان ہر شکل اپنا سکتا ہے، میرے محبوب میرے آقا کی شکل اپنا نہیں سکتا. فرماتے ہیں خواب کے اندر آقا تشریف لاتے ہیں، دلاسا دیتے ہیں اور شیطانی کو محبت سے چومتے ہیں، تو پھر یہ ساری تکلیفیں آزاد ہو آسان ہو جاتی ہیں اور اگلے مرحلے کے لیے ہم لوگ تیار ہو جاتے ہیں. اس کے بعد اس مجاہد نے بتایا، امریکہ میں آ کر کاروبار کی میں زندگی گزار رہا ہو، اس میں وہ لطف و مزہ نہیں ہے جب وہ مجھے گوانتانامو کے جیل کے اندر آقا کی تشریف آوری پر جو مجھے مزہ ملا کرتا تھا اور لطف ملا کرتا تھا. وہ بے وقوف آدمی ہے جو یوں کہے ہمارا کوئی لیڈر نہیں. دنیا کے پارٹیوں کے لیڈر آپ کو دھوکہ دے سکتے ہو، ووٹ کے بدلے لوٹ اور لوٹ کے بدلے ووٹ کا سودا کر سکتے ہو. آقا کل بھی ہماری رہبری کر رہے تھے، آقا آج بھی ہماری رہبری کر رہے ہیں. بتائیں گے اگر ہم صحیح معنوں میں آقا کی سنتوں پر عمل کریں گے، آقا سے تعلق رکھیں گے، آقا سے رشتہ رکھیں گے، آقا پر کثرت سے ضرور بھیجیں گے، اللہ کے حبیب پاک کا سنگم آ کر ہماری رہبری فرمائیں گے. میں یہاں تک یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں الیکشن ہوگا
اور اس وقت امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اثرات کشمکش کا شکار ہوں گے. انشاءاللہ ہمارے امام صاحب کے خواب میں، ہمارے والد حضور کے خواب میں، ہمارے بڑوں کے خواب میں آقا آخر رہبری فرمائیں گے. کوئی اور قوم ہوگی جو نبی کو گالیاں دینے والی، نبی کا کارٹون بنانے والی، نبی کی سنتوں کو پیشاب کی نالی میں بہانے والی، نبی کے نام پر فلم بنا کر آپ کو تکلیف دینے والی، آپ کو توہین کرنے والی. لیکن مت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیا لو، آپ سے محبت رکھنے والوں، آپ سے عشق کرنے والوں، آپ کے نام پر بس لکھنے والوں، اللہ کی عزت و جلالت کی قسم، علماء کرام نے لکھا ہے آپ کی حیات برزخی دنیا کی حیات سے زیادہ طاقتور اور پاورفل ہے. آپ جب با حیات تھے ایک آدمی کے ساتھ آپ سنا کرتے تھے، لیکن وہاں آپ کے روزے پر ہزاروں آدمی جا کر تمل والا تمل کے اندر، تیلگو والا تیلگو کے اندر، ہندی والا ہندی کے اندر، برطانیہ والا فرانس والا اپنی اپنی زبان کے اندر آپ کو سلام کرتا ہے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم دور ہو کر درود پڑھتے ہو، فرشتے اس درود کو مجھ تک پہنچاتے ہیں، میرے روزے پر سلام پہنچاتے ہو، میں خود سنتا ہوں اور پھر اس کا جواب دیتا ہوں. اگر ہزاروں افراد کا سلام نہیں سن سکتے تو آقا حدیث کے اندر فرما دیتے کہ اے میری امتیوں، میرے وصال کے بعد، میرے پردہ فرمانے کے بعد، میرے روزے مطہرہ میں جانے کے بعد، میرے روزے کے پاس تم آؤ، لائن بنا کر ایک ایک آدمی عربی میں سلام پڑھنا، اپنی زبان میں سلام نہ پڑھنا. آقا کی حیات برزخی دنیا کی حیات سے زیادہ طاقتور اور پاور فل ہے. وہ دنیا کے سیاسی کتوں پر اعتماد کوئی کرتا ہو، وہ دھوکا دے تو دے، کوئی امریکہ، کوئی اقوام متحدہ، کوئی یونائٹیڈ نیشن اور کوئی عالمی جان پر بھروسہ کرتا ہو تو کرتا ہو. ہمارا بھروسہ کل بھی آقا پر تھا، آج بھی ہے، مرتے دم تک رہے گا. اس کے لیے چاہے بیویوں کو بیوہ کرنا پڑے، اولاد کو یتیم کرنا پڑے، اس کے لیے امت کے بچوں کو ماض و موجز بنانا پڑے، امت کے بوڑھوں کو حضرت ابو یو انصاری بنانا پڑے، امت کے معذوروں کو حضرت امر ابن جلو بنانا پڑے، امت کے نوجوانوں کو حضرت خان جی ابن ولید بنانا پڑے. مسلمانوں اور امت محمدیہ کے نرالے جوانوں، دنیا ہمیں آقا سے کاٹنا چاہتی ہے، روزے مطہرہ سے ہمارے رشتے کو کاٹنا چاہتی ہے، اور اپنی طاقت، اپنی قربت، اپنی بربریت اور اپنی حیوانیت دکھا کر ہمیں مروض کرنا چاہتی ہے. اللہ کے واسطے اور زدہ ہونے کی ضرورت نہیں، بلا کہیے، بلا سہو، ون تم لاہے کا انتظار ہوتی، سنتوں کو سینے سے لگانے والے بن جاؤ گے، ایمان سے تعلق رکھنے والے بن جاؤ گے، مومن بن جاؤ گے، حضرت حباب ابن عرض کے اوقاف رکھنے والے بن جاؤ گے، محمود غزنوی کے اوقاف رکھنے والے بن جاؤ گے، حسین احمد بدری کو اپنا ماڈل بنا لو گے، حضرت شیخ الہند کو اپنا نمونہ بنا لو گے، قاسم نانوتوی، رشید احمد گنگوہی، خواجہ اجمیری، فرید الدین گنجشکر اور نظام الدین اولیاء کو اپنا ماڈل بنا لو گے، اپنا نمونہ بنا لو گے. اللہ کی عزت اور جلالت کی قسم، ہمارے ملکوں کو نیست و نابود کرنا، ہمارے خزانوں پر قابض ہونا، ہماری عورتوں کی عزت و آبرو پر حملہ کرنا، ہمارے نوجوانوں کو تازہ پوٹا کے اندر جیلوں کی سلاخوں کی اندھیری سیٹ کے اندر ڈالنا، یہ دور کی بات. اللہ کی عزت و جلالت کی قسم، میں کوئی شعلہ بیانی سے اور کوئی بھڑکیلے بیان سے کام نہیں لے رہا ہوں، حقیقت میں خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہوں، مسلمانوں سنتوں کو سینے سے لگا لو، اللہ کے قرآن کو سینے سے لگا لو، نبی کے طریقے سے سینے سے کو سینے سے لگا لو، پھر دیکھو اللہ کی قسم اگر وہ ہماری ماں اور بہنوں کی طرف ایک آنکھ سے بری نگاہ ڈال کر دیکھیں گے، دوسری عام کی نگاہ پڑھنے سے پہلے، میرے رب کی قسم امت کا باغی رب با حیا محمود غزنوی صلاح الدین ایوبی لے گا اور اس کی عام کو نیست و نابود کر دے گا. اس کا وہ غصہ جو ہمارے نوجوانوں کی طرف اٹھے گا، ہمارے گھروں کی طرف، ہماری عبادت گاہوں کی طرف، ہماری داڑیوں اور پگڑیوں کی طرف، دوسرا ہاتھ اٹھنے سے پہلے امت کا نوجوان، امت کا غازی اور امت کا مجاہد، بدر کی تاریخ رکھنے والا، بدر کی سنت رکھنے والا. آج سنت کی بات آتی ہے،
مسواک رکھنا سنت، داڑھی رکھنا سنت، یقیناً سنت، سنت نماز پڑھنا سنت، ولیمہ کرنا سنت، امامہ پہننا سنت، اور وقت کا ابو جہل، وقت کا عذرا، وقت کا شیرا، اس وقت کے اندر ابو سفیان اور اس وقت کے اندر اسلام مسلمان دشمن اسلام کو للکاریں، نبی کی ذات کو مجروح کریں، کلام پاک کی توہین کریں، کیا اس وقت کوئی سنت نہیں ہے کہ ان حرام خوروں کا جواب دیا جا سکے، ان ظالموں کے پنجوں کو مروڑا جا سکے؟ کیا یہ نبی کی روایت نہیں جس نبی نے پگڑی کی لمبائی چوڑائی بیان کی، جس نبی نے سردی کے دانوں کی کیفیت بیان کی، اور جس نبی نے مسواک کی حقیقت کو بیان کیا؟ کیا اس نبی نے تلوار کا بیان نہیں دیا، تیر کا بیان نہیں دیا؟ وہ نبی بدر کے میدان کے اندر آ کر عرض حریف کی جھوپڑی بنا کر سجدے میں جا کر ساری رات روتا نہیں رہا، تڑپتا نہیں رہا، اللہم انتہلس هذه العطابة لن تعبد ابدا، اس سنت کو کون ادا کرے گا؟ آج وقت کا فرعون، آج وقت کا نمرود، آج وقت کا حامان، آج وقت کا سجاد، کہ اللہ کے کلام کا چھلواڑا نہیں کرائے، کلام پاک کے اوراق کو پٹاخوں کے اندر ڈال کر جلایا نہیں جا رہا ہے، نبی کے نام کو، اللہ کے نام کو گانوں کے اندر استعمال نہیں کیا جا رہا ہے، صدق اللہ العظیم، گانے کے اندر یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، رنڈی حرام زادی اپنے سینے کو مٹکاتی ہے، اپنے کولوں کو گھماتی ہے، اپنی جراثیم سپر اور کتے کی شرمگاہوں کی جراثیم رکھنے والی شرمگاہ کو پالتی ہے، اور گانے کے اندر کہا جاتا ہے صدق اللہ العظیم، کیا ترجمہ پوچھئے گا؟ جب ہمارے قاری صاحب نے، امام مسجد رشید صاحب نے، یا اس سے پہلے جو قاری صاحب نے جو قرات پڑھی، کلام پاک کو پڑھا، اور کلام پاک کو پڑھنے کے بعد کہا اس کو تم نظم نہ سمجھو، ترانہ نہ سمجھو، علامہ اقبال، الطاف علی اور مرزا غالب کی شعر و شاعری نہ سمجھو، یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ نے سچ کہا ہے، آج اس رنڈی جراثیم ایک تو کینسر کی شرمگاہ رکھ کر شرمگاہ کو ٹال کر صدق اللہ العظیم کا لفظ بولتی ہے، اور آج ہے کوئی جو محمود غزنوی بن کر، صلاح الدین ایوبی بن کر، محمد بن قاسم بن کر تم بر بھی اپنے جسم کے اندر خون رکھتا ہے، امت کا نوجوان بھی، امت کا عالم بھی، امت کا امام بھی، امت کا خطیب بھی، امت کا مقرر بھی، امت کا موکل بھی، اور امت کا جاہل اور عالم بھی اپنے جسم میں خون رکھتا ہے، صبح کے جسم کے خون رکھنے میں اور امت میں خون رکھنے میں زمین آسمان کا فرق ہے، صبح کو غیرت نہیں ہے، صبح کو شرم نہیں ہے، صبح کو حمیت نہیں ہے، اور نبی کے امتیوں کو، نبی کے غلاموں کو غیرت ہوتی ہے، شرم ہوتی ہے، کہاں گئی وہ شرم؟ اللہ کے قرآن کو پٹاخوں کے اندر ڈال کر اٹھالا جا رہا ہے، غلام تنامو ابو غریب جیل کے اندر الحاظ باللہ ثم الحاظ باللہ جو امن کے پجاری اپنے آپ کو کہتے ہیں اور مسلمانوں کو دہشت گرد کہتے ہیں، اللہ کے کلام کو سامنے رکھ کر ایک ایک 47 اس پر چلاتے ہیں، اس کے اوراق کو لے کر ٹیشو پیپر جلا کر نقل کفر کفر نباتت سینے پر چٹان رکھ کر بڑے صبر کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہو کہ اس تنجا کے لیے ٹیشو پیپر وہ بنا رہے ہیں، تیری غیرت تیری حمیت کو کیا ہو گیا؟ اللہ کے نام کو گانوں کے اندر فلمی دینا کے اندر استعمال کیا جاتا ہے، اور کتنے نوجوان بے غیرت پیسہ دے کر اپنے موبائل کے اندر ان رنگیوں حرام زادیوں کے وہ گانے جس سے ایمان اور اسلام کا جنازہ نکلتا ہے پیسہ دے کر ان کے رنگ ٹون استعمال کیے جاتے ہیں، مغرب کی نماز کے اندر، عشاء کی نماز کے اندر، فجر کی نماز کے اندر امام جہری قرات کرتا ہے، آیت پڑھتا ہے لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون، کہ تم جو ہے اس زمانے میں کافر کہا کرتے تھے، اللہ کے کلام کو جب پڑھا جائے شور کرو، شغب کرو، آوازیں نکالو، ہر امام کہتا ہے موبائل بند کرو، ہر
مسجد کے اندر مقامی زبان کے اندر لکھا ہوا رہتا ہے، اپنے موبائل کو بند کرو، وہاں اس کے دوست کے پاخانے کی جگہ شیطان انگلی کرتا ہے، یار تیرے دوست کو فون کیے ہے، 3 مہینے ہو گئے، 2 مہینے ہو گئے، ذرا رنگ کر لے، ذرا بات کر لے، یہ بند کرنا بھول گیا۔ اب یہاں پر سیلا کے گانے، منی کے گانے، سکتی کے گانے، چولی کے گانے، دھنگے کے گانے، اور ایک دوسرے سے زنا کرنے کے گانے، کنم کے الفاظ کے گانے۔ کنم کا کیا معنی ہوتا ہے مولانا؟ کنم کس کو کہتے ہیں؟ بت کو کہتے ہیں۔ مولانا فرما رہے کنم کہتے ہیں بت کو۔ کیا اسلام کے اندر اس بات کی اجازت ہے؟ جاؤ کرتی ہے، غورت لفاف کرتی ہے، غورت اپنے پیٹ کے اندر پیشاب کی پوٹلی رکھتی ہے، غورت اپنے جسم کے اندر ناپاک خون رکھتی ہے۔ یہ فاروق صدیق عثمان نام رکھنے والا اس لڑکی کا عاشق بن کر، اس کا کتا بن کر اب گانا گاتا ہے، میں صنم بنا کر تجھے پوجوں گا، خدا رسول کا واسطہ دے کر۔ بڑے علماء اکرام دارالعلوم دیوبند کے موخر استاد اور تخصص فی الحدیث کے استاد، مظاہر العلوم کے استاد، یہ تو بہت دور کی بات ہے، یہاں نغینہ کا مؤذن بھی کہہ دے گا کہ اگر اللہ کے علاوہ اگر کسی حیض و نفاس کرنے والی، پیشاب کرنے والی، پاخانہ کرنے والی، نبی کی ناپردان کٹیاں، اللہ رسول کی ناپردان، کانوں کے اندر غلاظت، ناک کے اندر ریت، آنکھ کے اندر میل، جنت کی حوروں کو چھوڑ کر میں تجھے صنم بنا کر تجھے پوچھوں گا۔ پوچھو مفتیان کرام علماء کرام سے نہیں، نگینہ کے کسی معذن سے، نگینہ کے اس سر سے جو 3 دن جماعت کے اندر گیا ہے، کیا صنم بنانے کے بعد ایمان باقی رہتا ہے؟ صنم کا لفظ اللہ کے مقابلے میں چاہے ارادتاً اعتقاداً کہا ہو نہیں کہا ہو، کراچی کے ایک مفتی صاحب نے لکھا ہے، اگر وہ دل کے تیقن کے بغیر عقیدے کا مسئلہ اتنا حساس ہے کہ زبان سے لفظ نکلتے ہی وہ کافر ہو جاتا ہے۔ لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا، اس مثال سے علماء کرام نے لکھا عقیدے کے مسئلے کے اندر کوئی تساہل نہیں ہے، اللہ تعالی کی وحدانیت سب سے حساس مسئلہ ہے، سب سے نازک مسئلہ ہے۔ گلی کی کتی ایک رنڈی کو یہ کہتا ہے میں صنم بنا کر تجھے پوجوں گا، اور میں تیری گلی کے چکر لگاؤں گا، طواف کروں گا، اللہ کے گھر کے علاوہ، اللہ کے کعبے کے علاوہ میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم نبی کے روزے کا بھی طواف نہیں ہو سکتا، اور تو تیرے گلی کی کتیا کے، تیرے کتیا کے گلی کا تو طواف کرنے کی بات کرتا ہے، طواف کا لفظ استعمال کرنا کیا شریعت کی توہین نہیں ہے؟ کیا اسلام کی توہین نہیں ہے؟ اب تو کہتا ہے اللہ کی نظر کیوں نہیں آتی، ہم نے کیا بگاڑا؟ یہ داڑھی منڈا کر بہت اچھا کام کیا، نماز چھوڑ کر بہت اچھا کام کیا، اپنے موبائل کے ڈسپلے کے اندر رنڈیوں کی تصویر ڈال کر بہت اچھا کام کیا، اپنے موبائل کے رنگ ٹون کے اندر حرام زادوں کی رنگ ٹون، رنڈیوں کی رنگ ٹون ڈال کر بہت اچھا کیا، یہ سب ثواب کے کام ہیں، اور پھر کہنا اپنی مسجد ٹوٹ گئی، گجرات کے اندر حاملہ عورت کے پیٹ کو چاک کیا گیا، حمل کو ہوا میں اڑایا گیا، پھر چول کے اندر رکھ کر ماں کی آنکھوں کے سامنے آنکھ کے حوالے کیا گیا، کیا اللہ نہیں دیکھ رہا تھا؟ اللہ تو تیرے داڑھی منڈانے کو بھی دیکھ رہا تھا، اللہ تو تیرے نماز چھوڑنے کو بھی دیکھ رہا تھا، اللہ تو تیرے رنڈی کے پیچھے صنم بنا کر پوجنے کے منظر کو بھی دیکھ رہا تھا، اللہ تیرے قوم و ملت کے مال کے لوٹنے کے منظر کو بھی دیکھ رہا تھا، اللہ نبی کے محبوب چہرے کی سنت کو پیشاب کے نالی میں تو ڈال رہا تھا اس کو دیکھ رہا تھا، پاخانے کی نالی کے اندر ڈال رہا تھا اس کو دیکھ رہا تھا، کس طریقے سے آج یہ اسلام مسلمان وشو میں ہمارے عقیدے پر، ایمان پر، اسلام پر ڈاکہ ڈال کر ہمیں اسلام سے دور رکھنا چاہتے ہیں، قرآن سے دور رکھنا چاہتے ہیں، سنتوں سے دور رکھنا چاہتے ہیں۔ قرآن پڑھو نہ پڑھو، قرآن پڑھو تب جب باپ کا جنازہ نکلے، قرآن استعمال کرو، ایک طرف دکان کے اندر ایک ننگی رنڈی کی فوٹو اس لیے کہ اس کو دیکھ کر نوجوان اس کی طرف آئے، ایک صرف گرل کو رکھو، لڑکے کو نہیں لڑکی کو، اچھے اس کو رنگیوں کے کپڑے پہناؤ تاکہ گاہک اس
تیری بات کو دیکھ کر اس کے جسم کی اڑیانیت کو دیکھ کر آئے اور سورہ یاسین کا چوہرا بھی لگاؤ تاکہ کاروبار کے اندر خیر و برکت ہو. گاہک کو بلانے کے لیے رنڈی اور گاہک کو بلانے کے لیے رنڈی کی تصویر اور کلام پاک میں سورہ یاسین کا نقشہ جو یاسین تجھے سیکھ سیکھ کر کے رہا ہے. کمینے مردود حرام زادے میرا مقام کیا تھا, میرا درجہ کیا تھا, میں کس جگہ پر تھا, اللہ نے مجھے کلام پاک کا دل بنایا تھا اور تو نے مجھے رنڈی کے پاس میں بیٹھا دیا. پہلے وقت آئے گی یہ باپ کے جنازے کے آگے نکلے گا, یہ ماں کے جنازے کے آگے نکلے گا. ایک صاحب نے ٹی وی کی دکان کھولی اور خیر و برکت کے لیے زر قریب استاد کرام کو قرآن خانی کے لیے بلایا. دکان ہے ٹی وی کی, ناچ گانا, ناٹک, فلم, بے حیائی, بے پردگی اور کلام پاک پڑھ کر اس کے لیے ثواب اور اس کے لیے خیر و برکت کی دعائیں کی جا رہی ہیں. آج اللہ کے کلام کے ساتھ جھٹکا کہ اللہ نہیں دیکھ رہا, یہ دیکھ رہا ہے تبھی تو آج ہمارا یہ مقام ہے, آج ہمارا یہ درجہ ہے. مسلمانوں, آج کی یہ مجلس تحفظ سنت کی آپ کو مجبور کرتی ہے کہ آپ یہاں پر وعدہ کریں, اللہ کے قرآن کو سینے سے لگائیں گے, نبی کے طریقے کو سینے سے لگائیں گے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنائیں گے. میرے رب کی قسم, جس دن ان سنتوں سے مسلمان دور ہوا, اللہ کی نگاہ سے گرا اور اللہ کی نگاہ سے گرا, اللہ نے اس کو مخلوق کی نگاہ سے بھی گرا دیا. وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اللہ تیرا میرا محتاج نہیں, رکھ سکتا ہے جاری رکھ لے, دھرم بدل لے, نماز پڑھ سکتا ہے پڑھ لے, ورنہ مذہب بدل لے, پردہ کروا سکتا ہے کروا لے, ورنہ تو اپنی ذات کو بدل لے. مسلمان رہنا ہے اٹھو کس سلی کا پورے کا پورا مسلمان ہو, دن میں مسلمان, رات میں مسلمان, گھر میں مسلمان, بازار میں مسلمان, انفرادی زندگی میں مسلمان, تمہاری زندگی میں مسلمان. ہمارا خدا بیروں کے بھرکان کی طرح مادر خانی کی چار دیواری میں بن رہی ہے کہ مسجد کے اندر گئے, پاجامی کو اوپر کر لیا اور سر پر ٹوپی لگا لی. السلام علیکم رحمۃ اللہ, السلام علیکم رحمۃ اللہ, تو خدا ایک طرف, بھائی بندہ ایک طرف, پنکھے کو نیچے کر دیا. حدیث میں آقا نے فرمایا قیامت کے دن اللہ اس بھنگی کی طرف رحمت کی نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھیں گے. کیا ملا تجھے کتے صبر کا پاخانہ گلیوں سے صاف کر کر اللہ کی نگاہ سے گر گیا. رسول اللہ کا سنگن سنت, آقا کے غلام سنتوں سے ہٹتے ہیں, اللہ کی نگاہ سے گرتے ہیں, اللہ کی نگاہ سے گرتے ہیں, اللہ ان کی جگہ کسی اور کو کھڑا کر دیتا ہے. ہر دن اخباروں کے اندر یہ بات آتی ہے, رشیا کے اندر, فلپائن کے اندر, جاپان کے اندر, آسٹریلیا کے اندر, امریکہ کے اندر ایک بہت بڑی تعداد حلقہ بدوش اسلام ہو رہی ہے, وہ لوگ مسلمان ہو رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمانوں کو ریجیکٹ کر دیا. جب گھر کی کوئی چیز قابل استعمال نہیں ہوتی, ہم نے بلب لگایا, روشنی دینا چھوڑ دیا, ہم نے پنکھا لگایا, گھومنا چھوڑ دیا, ہوا دینا چھوڑ دیا, کوئی شو کو لگائے گا, موبائل کو لگائے گا, اس کو نکال کر پھینک دے گا اور اس جگہ دوسری چیز کو لائے گا. مسلمانوں, صحیح مانو کے اندر غلام بننا ہے آقا کے, بنو. پھر اس کے بعد رب ذوالجلال کی قسم, اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, جن لوگوں نے ہماری ماں اور بہنوں کی عزت و آبرو کو لوٹا, جو لوگ ہمارے نوجوانوں کو ٹاڈا کوٹا کے تحت خاص کے اندر ہتھکڑیاں لگائی, جنہوں نے ہمارے بوڑھوں کو زندہ جلایا, جنہوں نے آسام کی سرزمین کے اندر اور برما کی سرزمین کے اندر حیوانیت اور زندگی کا ننگا ناچ ناچا, میرے رب کی عزت اور جلالت کی قسم, میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں, آج تم وعدہ کرو داڑھی رکھنے کا, آج تم وعدہ کرو نمازی بننے کا, آج تم وعدہ کرو نبی کے غلام بننے کا, نبی کے امتی بننے کا. چالیس دن کے اندر بابری مسجد کے اندر میں اذان نہ دلواؤں, چالیس دنوں کے اندر اسرائیلی وہ کتے حرام زادے جو بیت المقدس کے ارد گرد گڑا کر اس مٹی کو
کو مقدس سمجھ کر پہل کر پانی ڈال کر مٹی بھی فروخت کر رہے ہیں, بیت المقدس کی بنیادوں اور پرمیشن کو بھی کھوکھلا کر رہے ہیں. میرے رب کی عزت اور جلالت کی قسم, 40 دن کے اندر اس امت کے اندر سلطان صلاح الدین ایوبی اگر خدا پیدا کر کر اس اسرائیلی کتوں کے شکنجے سے بیت المقدس کو آزاد نہ کروائے, میں زندہ ہوں تو میرے منہ پر تھوک دینا, میں مر جاؤں تو میرے قبر پر جوتا مارنا. اللہ کی قسم 40 دن کے اندر پورے عالم کی حالت بدل جائے گی. فیکون الدین کلہ للہ, یہ منظر ہمارے آنکھوں کے سامنے نظر آئے گا. میرے اللہ کی قسم, افغانستان کے سرزمین کے اندر جب دنیا کے کتے وہاں کی سوسائٹی کو, وہاں کے سماج کو, وہاں کے کلچر کو, وہاں کی تہذیب کو, وہاں کے تمدن کو, وہاں کی شرم و حیا کی چادر کو چاپ چاپ کرنے کے لیے, نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے انہوں نے اپنے اپنے ملکوں کے اندر یونیورسٹیوں کے دروازے کھولے کہ افغانستان کا نوجوان, افغانستان کی لڑکی اگر ہمارے یہاں ڈگری حاصل کرتی ہے ہم ڈاکٹر بننے تک فری تعلیم دیں گے, گھر کو وظیفہ دیں گے, انجینئر بننے تک, سافٹ ویئر انجینئر بننے تک, ہارڈ ویئر انجینئر بننے تک, کمپیوٹر کا ماہر ہونے تک. کم وقت کمی نے کہی کہ جو جس گھر پر بمباری کی اس گھر کو تعمیر نہیں کر سکتے, اور جس جسم پر, جس معصوم پر انہوں نے کیمیکل ہتھیار ڈالا اس کے دوا کے پیسے نہیں دے سکتے. ان حرام دادوں کو ہمدردی پیدا ہوئی. امریکہ, فرانس, برطانیہ اور ایسے انگریزی یورپی ممالک کے اندر انہوں نے سارے درج یونیورسٹی کے دروازے کھولے. ہر قوم کے اندر کچھ بہتے ہوئے نوجوان ہوتے ہیں. افغانستان کے نوجوانوں نے تو ان کالجوں کا رخ کیا, ان یونیورسٹیوں کا رخ کیا. تو چنا کے ایک جوڑا, ایک بھائی اور بہن ایک کالج کے اندر فرانس کی ڈگری حاصل کر کے آئے. تو ماں باپ نے کہا بیٹے تمہاری عمر اور بہنا کی عمر اب شادی کی لائق ہو چکی ہے, ہم تمہاری لڑکی کو تلاش کریں گے اور تمہاری شادی کر دیں گے. اور پھر کی بات جو جواب اس بیٹے نے دیا اور ڈگری کے بدلے جو تہذیب سیننا چاہتے تھے, اسلام سے دور رکھنا چاہتے تھے, نبی کی سنتوں سے امت کو عاری کرنا چاہتے تھے, وہ منظر دکھائی دیا کہ یہ بیٹا کہنے لگا ابا جان, امی جان, میرے لیے میرے قوم تمام سوسائٹی کے اندر آپ رشتہ تلاش کریں گے. خدا جانے وہ لڑکی کیسے ہوگی, اس کا اخلاق کیسے, اس کا کیریکٹر اور اس کا بیک گراؤنڈ کیسا ہوگا. امی جان, ابا حضور اگر برا نہ مانے میں اپنی بہن کو اپنی نکاح میں دے دوں گا, اس لیے کہ یہ دیکھی دکھائی ہے, اس سے بڑھ کر مجھے افغانستان کے اندر کوئی لڑکی نہیں ملتی. زمین کام گئی, آسمان انگارے بننے لگا, وہ باپ دوڑتا ہوا اس ملا کی طرف گیا جس ملا کے پیچھے دنیا کی ناٹو فوج لگی ہوئی تھی, اور دنیا کے 70 ممالک جس کے جان و مال کے دشمن تھے. جو ملا ایک آنکھ سے معذور, جو ملا ایک پیر سے معذور, جو ملا اپنی زندگی کے 70ویں دہائی کے اندر قدم رکھ چکا تھا بالکل کمزور, 70 ممالک کی طاقت قوت, وقت کے فرعون, وقت کے حامان, وقت کے سردار, وقت کی سائنس و ٹیکنالوجی کے باہر ناسا کمپنی کے مالک جو زمین کے اندر بیٹھ کر زحل, عطارد, مشتری اور چاند کے اوپر اپنے سیاروں کو بھیج کر یہاں سے ریموٹ کنٹرول سے اس کا علاج کرنے والے ایک ملا سے عاجز ہو کر اس کا ایک بال جینا نہ کر کر آج کہتے ہیں اے ملا آ ٹیبل پر آ جا, جن کے اجالے میں آ جا, ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں, بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں, آنند کی گفتگو کرنے کے لیے تیار ہے. اس ملا کے پاس وہ باپ گیا, وہ کام گیا, اس کا وجود کے اندر ایک زلزلہ پتا ہو گیا, درس نظامی پڑھانے کے اندر مجبور تھا. کچھ طلبا سے کہا میری سرزمین کے اندر یہ فرانس, یہ رشیا, یہ گوری چمڑی والے, یہ کتا سوگر کھانے والے ہماری تہذیب پر یلغار کر رہے ہیں, ہمارے تمدن پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں. نبی کریم کا سلم نے ہماری عورتوں پر عزت کی پتر پاک دامنی کی جو چادر رکھی اسے داغدار کر رہے ہیں. چنو سے ان طلبا کو لے کر اس کا مقابلہ کرنے کے لیے جو جماعت نکلی, اسی وجہ سے اس جماعت کو طالبان کہا جاتا ہے کہ طلب علم حاصل کرنے والے حالات جگائے, انہوں نے درجات کو چھوڑ کر انہوں نے
جو ہے قال اللہ قال الرسول کی سدائے لگانے کے اس نظم کو چھوڑ کر وہ اس پر عمل پیرا ہونے کے لیے میدان عمل کے اندر آئے. پھر سالوں کے بعد وہ وقت آیا کہ ایک مرتبہ رشین فوجی کے کچھ کتے ایک گھر کے اندر داخل ہوئے. کل کا منظر تھا کہ بھائی بہن سے شادی کی بات کر رہا تھا اور آج کا منظر کہ رشین کتے فوجی گھر کے اندر داخل ہوئے اور ان لوگوں نے افغانستان کے لوگوں کے دلوں کے اندر بندوق کی حیبت فوجی وردی کی حیبت ایسے داخل کی تھی کہ پاکستان کا معصوم بچہ ان فوجیوں کو دیکھ کر پلنگ کے نیچے چلا گیا, چار پائی کھاٹ کے نیچے چلا گیا. یہ فوجی کتے داخل ہوئے سب سے پہلے باپ پر گولیاں چلائی, ماں مداحمت کرنے پر اس پر گولیاں چلائی. یہ بچہ دیکھ رہا ہے کہ باپ کی لاش تڑپ رہی ہے, ماں کی لاش تڑپ رہی ہے, بھائیوں کی لاش تڑپ رہی ہے, بہنوں کی لاش تڑپ رہی ہے. اے مدینہ کے غیور مسلمان, اے مدینہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام, تیری ایمان کی چنگاری کو, تیرے محبت رسول کی چنگاری کو دنیا سات مرتبہ جنم لے. امریکی یہودی عیسائی کتے ہزار مرتبہ اپنے سامان کے ساتھ طاقت و قوت کے ساتھ آئے, چنگاری کو بجھا نہیں سکتے. ماں کی لاش, باپ کی لاش, بھائیوں کی لاش, بہنوں کی لاش, ان حرام زادوں نے یہ کیا, الماری سے کلام پاک کو نکالا اور چاہ رہے تھے کلام پاک کو سامنے رکھ کر ایک ساتھی سمجھ پر رکھا, رکھنا ہی تھا. یہ سات سال کا معصوم بچہ جس نے کبھی شاید کسی کو مرتا ہوا تڑپتا ہوا نہ دیکھا ہو, اب باپ کو مرتا ہوا تڑپتا ہوا دیکھ رہا ہے, ماں کو مرتا ہوا تڑپتا ہوا دیکھا ہے, بھائیوں بہنوں کو مرتا ہوا تڑپتا ہوا دیکھا. سینے پر قبر کی چٹان لے کر قبر کا مجسمہ بن کر رہ گیا. اللہ کے قرآن کے اوپر جب اس نے ایک پارٹی سے نکالا, نکل گیا چیخے مارتے ہوئے, نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر کی صدائے نت لگاتے ہوئے نکل گیا. حدیث مردود کتے میری ماں کی لاش پر تڑپتا ہوا دیکھ سکتا ہو, میرے باپ کی لاش پر تڑپتا ہوا دیکھ سکتا ہو, میری بھائیوں اور بہنوں کو تڑپتا ہوا دیکھ سکتا ہو, اللہ کے قرآن کے اوراق کو بکھرتا ہوا دیکھ نہیں سکتا. کہیں تمہارے دل و دماغ کے اندر شیطان بسوسا پیدا نہ کر دے کہ اس معصوم بچے کے اندر یہ طاقت کیسے پیدا ہو سکتی ہے, یہ قوت کیسے پیدا ہو سکتی ہے. میرا رب پہاڑ کے دامن سے اونٹنی سے پیدا کر سکتا ہے, میرا رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین پر رکھ کر چاند کے دو ٹکڑے کر سکتا ہے, میرا رب ابو جہل کے جے ہوئے کنکریوں سے کلمہ پڑھوا سکتا ہے, میرا رب حجر و شجر کو زبان دے کر نبی کے پاس درود پڑھوا سکتا ہے, میرا رب نبی جس عطا پر جو ہے ٹیکا لیا کرتے تھے اس کے رونے کی آواز صحابہ کو سنا سکتا ہے, میرا رب طاقت رکھتا ہے اس بات کی کہ بچے میں وہ قوت دے وہ طاقت دے. ان حیوانوں ان کتوں سے اس نے ایک پارٹی سگن کیلا اور کہا میری ماں لے سکتے ہو تو لے لو, میرا باپ لے سکتا ہو تو لے لو, بھائیوں بہنوں کی قربانی لے سکتے ہو تو لے لو. یاد رکھو حرام دادو, اللہ کے قرآن کو چھو گے اور اللہ کے قرآن کے ساتھ مذاق کرو گے, یہ کہہ کر ایک پارٹی سگن جو چلایا دو تین کتے واسل جہنم ہو گئے. پھر ایک آدمی فوجی جو بچا ہوا تھا اس نے بچے پر گولیاں چلا دی اور یہ بچہ جام شہادت کا پیالہ پی کر اپنے سر پر شہادت کا تاج سر سوار کر اپنی ماں شہید ماں اور اپنے شہید باپ سے جا کر مل گئے. یہ چنگاری زندہ تھی, یہ چنگاری زندہ ہے, اللہ کی قسم مایوسی کی کوئی ضرورت نہیں. دنیا کے کتے تمہارے سونے کو مرا ہوا سمجھ رہے ہیں, جب جاؤ مسلمانوں تم کے اندر تمہارے اندر سلطان صلاح الدین ایوبی زندہ ہے, تمہارے اندر محمد بن قاسم زندہ ہے, تمہارے اندر ٹیپو سلطان شہید کے جوہر موجود ہے, تمہارے اندر بدر کے اوصاف ہے, تمہارے اندر احد کے اوصاف ہے. مسلمانوں مایوسی کی کوئی بات نہیں, اللہ کا قرآن ہمارے ساتھ ہے, اللہ کا حرم ہمارے ساتھ ہے, صفا ہمارے ساتھ ہے, مروہ ہمارے ساتھ ہے, مینا ہمارا ہے, مزدلفہ ہمارا ہے, عرفات ہمارا ہے,
دنیا کا بڑا سے بڑا کتا حرام زیادہ کروڑپتی زمین آسمان کے خزانوں کا مالک یہ حضرات علماء کرام ہے. جدہ کی سرزمین سے جب حدود حرم کے پاس جاتا ہے تو وہاں صاف نکالتا رہتا ہے نان مسلم نان الوٹ نان الوٹ کہ غیر مسلم یا نہیں ہو سکتا. آپ کا راستہ جہنم شریف کا یہاں سے یہاں تشریف لے جائیے. من دخلہ کان آمنا مومن مسلمان امن کا نمبردار ہے. اللہ کا گھر علم کی امن کی جگہ ہے. اللہ کا گھر صفائی کی جگہ ہے. اللہ کا گھر سلامتی کی جگہ ہے. غیروں کا پجاری یہاں ختم نہیں ہو سکتا. یہ نبی کا روضہ ہے, یہ نبی کا حرم ہے, یہ جنت الوالا ہے, یہ جنت البقیع ہے, یہ زمزم ہے, یہ مینا ہے, یہ عرفات ہے, یہ مزدلفہ ہے, یہ اللہ کا حرم ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے حضور ہیں, یا یہاں پر قوت ہے, یہاں پر غار ہرا ہے, یہاں پر فلا ہے, یہاں پر فلا ہے, اور یہاں پر ریاض الجنہ ہے. تو ہوگا بھائی فوج کا مالک, لیکن خبیث تیرے ناپاک قدم یہاں نہیں آ سکتا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے خدا کی قسم ایک فقیر کو منسٹر صاحب, چیئرمین صاحب, ایم ایل اے صاحب, وزیر اعلیٰ صاحب, وزیر اعظم صاحب, بہت دور کی بات, خدا بند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم, ہندوستان کے دیہات کے کسان کو ہندوستان کے دیہات کی مسجد کے باہر بھیک مانگنے والے ایک فقیر کو مجھے بتاؤ کہ دنیا کے کس حصے میں اسے پہنچانا ہے. بڑے فوج میں پہنچانا ہے, پارلیمنٹ ہاؤس میں پہنچانا ہے, جہاں چاہے یہ کلمہ دے جا سکتا ہے, لیکن نبی کے دشمن اسلام کے دشمن میرے اللہ کے حرم میں نہیں آ سکتے, میرے نبی کے حرم میں نہیں آ سکتے. اتنی قیمتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتوں سے پتا چلتا ہے کہ زمزم کا پانی جنت کے نہروں سے زیادہ قیمتی. تم زمزم کا پانی رکھ کر, کلام پاک کی طاقت رکھ کر, صفا مروہ کی برکتیں رکھ کر, اللہ کے کعبے کے انوار و برکات رکھ کر, نبی کے روضے کی نور و برکات رکھ کر, ارے تم مایوس ہوتے ہو؟ تم تو وہ ہو کہ تم جب دجلہ کے پاس گئے تو دجلہ نے کہا تمہیں ڈبانا تو دور کی بات, تمہارے گھوڑوں کے تم کو پانی نہیں لگے گا. اور بوسہ دے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں اور مجاہدوں کے گھوڑوں کو بوسہ دے کر ہم اپنا مقام بلند کرنا چاہتے ہیں. دریائے نیل نے تمہارا سوال کیا, اللہ کے ہو جاؤ, نبی کی ہو جاؤ, اللہ تمہارا ہو جائے گا, اللہ کی مدد اور نصرت تمہارے ساتھ کامل حال ہو جائے گی. مایوسی کی کوئی بات نہیں. رزق دینے والا اللہ, عزت دینے والا اللہ, ذلت دینے والا اللہ, روزی دینے والا اللہ, روزی چھیننے والا اللہ. دنیا کی حکومتیں ایک سانس نہ دے سکتی ہیں, ایک سانس نہ لے سکتی ہیں. بتاؤ آخری بات کہہ کر اور مقربین کرام ہیں, بس بس کا میں ان سے معافی کا پاس بدار, زیادہ وقت میں نے لے لیا کہ آپ حضرات کا خلوص اور آپ حضرات کی توجہات کی برکت سے کچھ باتیں میں یاد کر دی. ہندوستان کی دلی کی تہاڑ جیل کے اندر خدا بند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم, اگر یہ واقعہ جھوٹا ہو تو قیامت سے بھی میرا دامن پکڑ لینا. ایک اللہ والے کو قید کے اندر ڈال دیا گیا, جیل کی سپرنٹ ایک لیڈیز کی ایک محترمہ کی, رمضان المبارک کا مہینہ تھا, سحری اور افطاری کے وقت جب وہ دورے پر جاتی, وزٹ پر جاتی, معائنہ کرنے جاتی تو دیکھتی کہ اس سیل سے, اس قید خانے سے بھولے ہوئے گوشت کی خوشبو محسوس ہوتی ہے. پیٹ کے اندر مروڑ آیا اور اس نے کہا جیل کے ذمہ داروں کی مطبخ کے اسٹاف سے, پکانے والوں سے کہا ان کو کون مرغ دیتا ہے, ان کو کون نان ویج دیتا ہے, گوشت دیتا ہے, آج سے ان کو 100 گرام چاول, 50 گرام تیل اور پھر 50 گرام ان کو روغن دیا جائے, اس کے علاوہ اور کتنا دیا جائے. سارے دیش ادھر دیش ویروی یہاں آ کر منموجی کر رہے ہیں, مزہ کر رہے ہیں. بات آئی اور بات گئی. ایک ہفتے کے بعد جب اس نے دوبارہ وزٹ کیا اور دوبارہ معائنہ کیا تو دیکھا کہ وہی خوشبو دوبارہ آ رہی ہے. اصول کی بڑی سخت تھی, قوانین کے بڑی سخت پابندی, آگ گولا ہو گئی اور جیل کے اسٹاف کو بلایا, کنڈکٹر
رشوت دے کر تم یہ سب غلط کام کیا کرتے ہو. سر سر کانپنے لگے, جیل کا اسٹاف ڈرنے لگا, رونے لگا, منتیں کی, سماجتیں کی. اس کے بعد خود اس نے کیمرے رکھ کر اور جاسوس رکھ کر پھر دوبارہ 8 دن نگرانی کی کہ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. پھر 8 دن کے بعد جب اس سیل کے پاس گئی, کارخانے کے پاس گئی, تو پھر ایک جو ہے گوشت کی خوشبو محسوس ہوئی ساری کے وقت. تو اب بڑی پریشان ہوئی کہ اس کی نگرانی میں نے اپنے طور پر کی تھی, یہ گوشت کیسے پہنچ جاتا ہے اور یہ خوشبو کیسے آ جاتی ہے. اس نے اس ملا صاحب سے کہا اور اس بازی سے پوچھا, یہ گوشت آپ کے پاس کیسے آ گیا؟ اس نے برملا کہا, اے جیل کی سپرنٹینڈنٹ صاحبہ, تم زمین کے دروازے کو بند کر سکتے ہو لیکن آسمان کے دروازے میرے رب کے ہاتھ میں ہیں. جس کو قرآن کے اندر کہا, وہ کس سمائی رزق کو مماتو راجو, اے مسلمانوں, اے دنیا کے لوگ, تمہارا رزق آسمان کے اندر ہے اور جس کا تمہیں وعدہ کیا جاتا ہے. سپرنٹینڈنٹ صاحبہ, تو جیل کے زمین کے دروازے بند کر سکتی ہے, آسمان کے دروازے بند نہیں ہوتے. ہر وقت عصر کی نماز کے وقت ایک پرندہ حلال آ کر میرے قید خانے کی سلاخ کے اوپر بیٹھ جاتا ہے اور اپنے گردن کو میرے سامنے پیش کرتا ہے. میں بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اس کو ذبح کرتا ہوں. ہر افطاری کے اندر اللہ جنت کے میلے میرے گھر کو سامنے سجاتا ہے. کوئی کچھ نہیں کر سکتا, نہ کوئی حکومت, نہ کوئی طاقت. جس وقت اتر پردیش کے اندر جو موجودہ حکومت آئی, ہندوستان کے اندر گل گائے جانے لگے, مسلمانوں کی من پسند حکومت آ گئی. میں نے اسی وقت, میرے جمعہ کے بیانات ہیں سننا, کہ میں نے کہا مسلمانوں کا آج تک نہ کوئی حامی بنا, نہ کوئی مددگار بنا, نہ کوئی خیر خواہ بنا. اللہ کے علاوہ, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی مسلمانوں کا خیر خواہ نہیں. سب جھوٹ ہے, دھوکا ہے, مکاری ہے, عیاری ہے. چنانچہ تاریخ نے ثابت کر دیا, اتنے مختصر عرصے میں جتنے یہاں فرقہ وارانہ فسادات ہوئے اور خالد مجاہد کی جو شہادت کا واقعہ ہوا, چاہے کہ 1947 سے لے کر اب تک کوئی اس قسم کے واقعات ہوئے, اللہ کے علاوہ کوئی ہمارا نہیں ہو سکتا, کوئی ہمارا خیر خواہ نہیں. یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اے مومنو, اللہ کے دین کی مدد کرو گے, تحفظ سنت کانفرنس کے اندر اس کا وعدہ کرو گے, ہم سنتوں پر عمل کریں گے, چہرہ بنائیں گے, اسلامی پیار پکڑائیں گے, نماز پکڑائیں گے, پھر دیکھ لینا کل سورج اپنے کرنوں کے ساتھ یہ پیغام لائے گا, اتنا پتہ نہ لگا پتھر مرینا. اے مسلمانوں, تمہارے لیے کھلی ہوئی کامیابی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ دشمنوں کے سامنے سینا چوڑا کر کر, شان کے ساتھ سر بلند کر کر, ایمان و اسلام کے دعوے کے ساتھ, ہمارے شیطانی کے بال پکڑ کر اسلام میں لگا کر, اللہ تعالیٰ ایسی زندگی گزارنے کے لیے توفیق نصیب فرمائے. وہ ذلت کی, وہ بھیک کی زندگی امن دے دو, قیدیوں کو چھڑا دو, ہماری عورتوں کی عزت بچا لو, ہمارے سڑکیں ڈال دو, ہمارے بجلی کا نظام صحیح کر دو. اللہ تعالیٰ صحیح کرے گا, دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ بچانے والا, اللہ روزی دینے والا, کوئی زمن کچا قدیر, مرے ہوئے مچھر میں جان نہیں ڈال سکتے. تمہیں ہمیں کیا عزت دیں گے, تمہیں ہمیں کیا ذلیل کریں گے. قرآن کی حامی قوم, نبی کی سنتوں کے حامی قوم, مٹانے والے مٹ جائیں گے, لیکن مسلمان مٹنے کے لیے پیدا نہیں ہوا. جال حق وضاحت الباطل, یہ شہنشاہوں کے شہنشاہ کے دربار سے آرڈر ڈکلیئر ہو چکا ہے. میں نے بتایا حق آ چکا ہے, آنے والا نہیں, آ چکا ہے. وضاحت الباطل, باطل مٹ چکا ہے, مٹ چکا ہے, مٹنے والا نہیں. باطلا کھانا ضرور تھا, درد کو بھولنے کے لیے پیدا ہوا, آگ گرمی کے لیے پیدا ہوئی, پھول خوشبو کے لیے پیدا ہوئے, چاند سورج چمکنے کے لیے پیدا ہوئے. اللہ کی قسم, کفر و شرک باطل مٹنے کے لیے پیدا ہوئے. ابھی سکتی میں میرا رب کہتا ہے, میرے بندے, ایک قدم آؤں, دس قدم آؤں گا, تو چل کرا میں دوڑ کر آؤں گا, تو دوڑ کرا میں سینے سے لگا دوں گا, تو چل کر تو دے کل تیری زندگی, کل تیری تاریخ, اور پھر کل تیرے آنے والا دور تجھے کیا بتائے گا. اللہ تبارک تعالیٰ فاتحانہ شان کے ساتھ, عزت کے ساتھ ہمیں جینے کی توفیق نصیب فرمائے. میں نے پہلے ہی بتا دیا تھا, غیر مقلدیت کے تعلق سے ہمارے ساتھ جو ہے حالات ہیں, جنہوں نے کہا اصل موضوع, اصل موضوع تو سنت ہے,
غیر مقلدیت تو نہیں. آپ کو کھلے الفاظ کے اندر ہم نے پہلے بتا دیا ہم اس عنوان کو ٹک نہیں کریں گے, ہمارے پاس کچھ عذر ہے کچھ مجبوری ہے, ہم نے اس کو بتا دیا تھا. اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے ذلت کی زندگی سے بچائے, سر اٹھا کر فاتحانہ مجاہدانہ راضیانہ, یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ آدمی کو جب فیس کرنے کی طاقت نہیں ہوتی, حالات کا سامنا کرنے کی طاقت نہیں ہوتی, پتلی گلی سے بھاگنے کے لیے اور عنوانات کو تلاش کرتا ہے. آج اگر ہمارے پاس مجاہدانہ کردار پیدا ہو جائے, آج ہمارے پاس ٹیپو سلطان کے جوہر پیدا ہو جائے, یہ سب چھوٹے کام ہمیں کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اللہ کی عزت و جلال کی خطر اے سائر لاہوتی, اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز کر مرد ہوتا ہی, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے کچھ پوچھے کہ بتا تیری وضا کیا ہے. واپس جانا حضرات سب خصوصی اعلان ہے, میں اپنے ساتھ ہمارے یہاں ایک بیت المال ہے وہ اپنے پاس جو